الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ستائش اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. وہی کائنات کا تنہا خالق و مالک، حاکم اور فرما روا ہے. اس کے سوا کوئی معبود نہیں. وہی دعاؤں کا سننے والا، توبہ کا قبول کرنے والا، رزق پہنچانے والا، اولاد کا دینے والا، خیر و شر کا مالک، اور تمام خزانوں کی چابیاں اسی کے قبضے قدرت میں ہیں. ہم گواہی دیتے ہیں کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام و حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا، جس میں اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ خاص اوصاف بیان فرمائے، جس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالی، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں. ولیکن رسول اللہ، لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں. وخاتم النبیین، اور وہ آخری نبی ہیں. یہ تین اوصاف حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس آیت میں بیان کیے ہیں. سب سے پہلے بات سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں میں ابتدائی سے نبوت کے سلسلے کو جاری فرمایا. پہلے یہ بات مان سمجھ لینا ضروری ہے کہ نبوت کسے کہتے ہیں. نبوت بڑی آسانی کے ساتھ اس طرح سے سمجھی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے کسی خاص منتخب سلیکٹڈ بندے کو اپنے احکامات پہنچاتے ہیں، اور پہنچانے کا ذریعہ وحی ہو، یا تو اللہ تعالیٰ راست اس کو کچھ کہتے ہوں، جس کو کلام کہتے ہیں، جیسے موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ سے، یا کوئی لکھی ہوئی کتاب اللہ تعالیٰ ان کو عطا کر دے، یا فرشتے کے ذریعے سے ان کے پاس وحی آتی ہو، یا اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ایسی بات بٹھا دیں جو خاص اللہ ہی کی طرف سے ان کو دی گئی ہو. ایسی کوئی صورت کسی بندے کے ساتھ پیش آتی ہے تو وہ نبی قرار دیا جاتا. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو آدم علیہ السلام ہی کو اپنا پہلا نبی مقرر فرمایا. پھر اس کے بعد یہ نبوت کا سلسلہ چلتا رہا، اور بہت سے پیغمبر اس زمین پر اللہ کی طرف سے آتے رہے، اور اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے سے ان کے زمانے میں، ان کی قوم کے اعتبار سے، ان کے مقام کے اعتبار سے، ان کے علاقے کے اعتبار سے، ان کی زبان کے اعتبار سے، اور ان کے زمانے کی ترقی اور اس زمانے میں جو چیز جس عروج پر ہوتی تھی اس اعتبار سے ان کو وحی دی گئی، احکامات کیے گئے، یہاں تک کہ معجزات بھی دیے گئے. اس طرح سے نبوت کا یہ سلسلہ چلتا رہا، اور اندازہ یہ بتایا جاتا ہے کہ کم و بیش 1,24,000 پیغمبر اور نبی اس دنیا میں تشریف لائے. لیکن بعض انبیاء ایسے بھی ہیں جن کو رسالت کا درجہ عطا کیا ہے. نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. ہر وہ شخص نبی ہے جس کے پاس وحی آتی ہے، لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. نبی اور رسول میں فرق یہ ہوتا ہے کہ نبی کے پاس وحی تو آتی ہے لیکن مستقل شریعت یا مستقل کتاب ان کو نہیں دی جاتی.
احکامات اللہ کی طرف سے ان کے پاس آتے رہتے ہیں، لیکن کتاب کی شکل میں، شریعت کی شکل میں ایک خاص دین ان کو نہیں دیا جاتا، وہ نبی ہیں، لیکن جتنے انبیاء جن کو ایک کتاب دی گئی، ایک پوری شریعت دی گئی، ایک پورا نظام حیات دیا گیا، ان کو رسول کہا جاتا ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام، ان کے پاس چھوٹی چھوٹی کتابیں آئیں جس کو صحف ابراہیم کہا جاتا ہے. چھوٹی کتاب کی شکل میں جو احکامات آتے تھے اس کو صحائف یا صحیفہ کہا جاتا ہے، اور بڑی کتاب کی شکل میں جو کتابیں آتی ہیں وہ باضابطہ کتاب ہوتی ہے، جس میں توریت ہے، انجیل ہے، زبور ہے. توریت آپ جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی، اس طرح سے موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی بھی ہے، رسول بھی ہے. اور انجیل عیسیٰ علیہ السلام کو دی گئی، تو عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. پھر زبور داؤد علیہ السلام کو دی گئی، تو داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. کچھ صحائف ابراہیم علیہ السلام کو دیے گئے، اس لیے ابراہیم علیہ السلام کو بھی نبی اور رسول کہا جاتا ہے. پھر ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کچھ اور پیغمبروں کا ذکر ہم کو ملتا ہے، جیسے لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے پیغمبر ہیں، لیکن لوط علیہ السلام کے اوپر کتاب یا صحیفہ نازل نہیں ہوا، اس لیے لوط علیہ السلام نبی ہے، رسول نہیں ہے. ہارون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے مددگار نبی ہیں، حالانکہ ان کو بھی نبوت عطا کی گئی، اور موسیٰ علیہ السلام کی سفارش پر اللہ تعالیٰ نے ہارون علیہ السلام کو نبی بنایا. ہارون علیہ السلام پر بھی وحی آتی تھی، لیکن کتاب ہارون علیہ السلام کو نہیں دی. اب ہارون علیہ السلام جس شریعت کے پابند تھے وہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے پابند تھے، لوط علیہ السلام جس شریعت کے پابند تھے وہ ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کے پابند تھے. اس طرح سے لوط علیہ السلام نبی ہیں، رسول نہیں ہیں. ابراہیم علیہ السلام نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. موسیٰ علیہ السلام نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. ہارون علیہ السلام نبی ہیں، رسول نہیں ہیں. عیسیٰ علیہ السلام نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں. اور یہ سلسلہ نبوت اور رسالت کا جو ہے، اس میں جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ رسالت کا درجہ نبوت سے کسی قدر بڑھا ہوا، ایک واضح فرق ہے. اور نبوت ایک عام درجہ ہے پیغمبری کا. اس لیے اس آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں، ولیکن رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول ہے، وخاتم النبیین، اور آخری نبی. اس سلسلے میں تمام مفسرین نے، محدثین نے اور ائمہ نے یہ بات کا فیصلہ کیا ہے کہ نبوت کا دروازہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بند ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی، آپ کے بعد اب کوئی نبی نہیں. جب نبی ہی نہیں تو رسول بھی کوئی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ رسالت کا درجہ تو اور اونچا درجہ ہے. پیغمبری کا جو پہلا درجہ ہے نبوت کا، جب وہی بند ہو گیا تو رسالت کا درجہ بھی بند ہو گیا. اب جب یہ رسالت و نبوت کا درجہ بند ہو چکا ہے تو اب کوئی وحی آنے والی نہیں، اب کوئی پیغمبر اور نبی آنے والے نہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر، آخری نبی. آپ پر نازل ہونے والی کتاب آخری کتاب، آپ کی لائی ہوئی شریعت آخری شریعت، اور اسی دین کا نام دین اسلام رکھ دیا گیا. یہی وہ دین ہے، یہی وہ مذہب ہے، یہی وہ شریعت ہے، یہی وہ طریقہ حیات ہے جو اللہ کے پاس قبول ہوتا ہے. اس سے ہٹ کر کوئی طریقہ اللہ کے پاس قابل قبول نہیں. آج کی دنیا میں کئی مثالیں ہیں جس کے ذریعے سے اس حقیقت کو سمجھا جا سکتا ہے، سمجھایا جا سکتا ہے. الیکٹرانک کی دنیا میں آپ جانتے ہیں کہ ہر ایک کا اپنا ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے، اس کا ایک پروگرام ہوتا ہے، اس کی ایک لاجک ہوتی ہے، اس کا الگوریتم ہوتا ہے، اور اگر اس فارمیٹ سے ہٹ کے کوئی اور انسٹرکشن اس کے اندر فٹ کرنے کی کوشش کی جائے اور دوسرے انسٹرکشن کے ذریعے سے اس کو آپریٹ کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ مشینری ایکسپٹ ہی نہیں کرتی. اس کو پروگرام بنا کے فیڈ کر دیا گیا ہے،
उसी प्रोग्राम के हिसाब से उसी स्टेप को फॉलो करते हुए आप उसको फंक्शन में ला सकते हैं, उससे फायदा उठा सकते हैं, उससे सही नतायज हासिल कर सकते हैं। जब दुनिया का ये हाल है तो अल्लाह के दीन का भी यही हाल है। अल्लाह ताला ने पूरा प्रोग्राम कुरान मजीद की शक्ल में हमको दे दिया और उसको किस तरह से अपनाया जाए, किस तरह से उसको अडॉप्ट किया जाए, किस तरह से उसको ऑपरेट किया जाए, किस तरह से उसको प्रोसेस में लाया जाए, किस तरह से उसके नतायज हासिल किए जाए, उसका आउटपुट कैसे एक्सट्रैक्ट किया जाए, ये सारी चीजें कुरान के जरिए से दे दी गई और हदीस और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के जरिए से दे दी गई। तो ये किताब, ये शरीयत, ये नबी, आखिरी किताब, आखिरी शरीयत, इसके बाद किसी और किताब की, शरीयत की, नबी की जरूरत बाकी नहीं है। चुनांचे इस आयत में ऐलान कर दिया गया कि वलाकिर रसूल अल्लाह व खातम النبیین, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी। इस हकीकत के बाद हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इसी दीन को मुंतखब कर दिया, ऐलान कर दिया कि इन दीन عند الله الاسلام, अल्लाह के नजदीक कोई मजहब काबिल कबूल नहीं है सिवाय इसके कि वो इस्लाम। ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل وهو في الاخره من الخاسرين, दीन इस्लाम के अलावा कोई और मजहब लेकर कोई अल्लाह के हुजूर में हाजिर होगा तो वो कबूल नहीं किया जाएगा और वो बड़ा खसारा पाने वालों में होगा, बड़ा नुकसान उठाने वालों में होगा। इस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को आखिरी दीन और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को मुकम्मल दीन भी करार दिया गया। बारहा आपने आयत सुनी और पढ़ी होगी कि अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना, अल्लाह ताला ने इस दीन को मुकम्मल कर दिया, अल्लाह की नेमत को कंप्लीट कर दिया, इसमें किसी किस्म की कमी बाकी नहीं रही। ये मुकम्मल निजाम हयात, ये कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ अल्लाह ताला ने कयामत तक के लिए इंसानों को दे दिया है। तो अब किसी और नबी की, किसी और शरीयत की, किसी और किताब की जरूरत बाकी नहीं। इस किताब के अंदर, इस शरीयत के अंदर, नबी की इस नबूवत और रिसालत के अंदर अल्लाह ताला ने तमाम अहकाम दे दिए। चुनांचे ऐलान भी कर दिया गया कि वलाकिर रसूल अल्लाह व खातम النبیین, ये नबी आखिरी नबी है, उनके बाद और कोई नबी आने वाले नहीं। हाजरीन किराम, इसीलिए मुसलमानों का ये बुनियादी अकीदा है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल है। उसके अंदर यह बात भी शामिल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी रसूल, आपके बाद कोई रसूल नहीं, आपके बाद कोई नबी नहीं। और फिर सीरत और तारीख इस्लाम इस बात पर शाहिद है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बाद मुसलमानों में किसी ने भी इसका दावा किया है कि हम भी अल्लाह के रसूल हैं, नऊज़ु बिल्लाह, मेरे पास भी वही आती है, जैसे मोहम्मद को तुम रसूल और नबी मानते थे मुझको भी नबी और रसूल मानो, मेरे पास भी फरिश्ता आता है, जिब्रील आते हैं, ये अहकाम लेकर आते हैं, इस किस्म के जितने भी लोगों ने दावे किए हैं वो सब झूठे, कद्दाब और दज्जाल करा दिए। और ये फितने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख बंद होने के साथ ही शुरू हो गए और इन फितनों को दबाने के लिए साहब इकराम रजी अल्लाह अन्हुम ने अपना पूरा जोर लगाया, उनको कत्ल किया, उनके साथ जिहाद किया और उनको सफे हस्ती से मिटा के छोड़ दिया गया। मुस्लिमा कद्दाब नामी एक शख्स था जिसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फौरी बाद अबू बकर का दावा किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी सरकूबी के लिए लश्कर रवाना करवाया और उससे किताल किया गया, जंग की गई, उसको कत्ल किया गया। और फिर तारीख में ऐसे बहुत से वाकयात हमको मिलते हैं, यहां तक के दौरे हाजिर में हिंदुस्तान की सरजमीन से भी एक फितना उठा कादियान से, और मिर्जा गुलाम कादियानी ने नबूवत का दावा किया। ज्यादा पुरानी बात नहीं है, सिर्फ 60-70 साल पुरानी बात। और फिर उसके बाद उसने मुसलमानों के अकायद में, कुरान में, हदीस में
نئے نئے شبہات پیدا کیے، شکوک پیدا کیے، لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی. اس نے یہ دعویٰ کیا کہ احادیث میں کیا یہ بات ثابت نہیں ہے کہ قیامت کے قریب عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ نازل ہوں گے. یہ بات بالکل احادیث کے اندر موجود ہے. آثار قیامت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیامت کے آثار بتائے ہیں اس میں واضح طور پر فرمایا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ زمین پر اتریں گے اور دجال سے جہاد کریں گے، اس کو ختم کریں گے، اور قیامت کے قریب اٹھنے والے تمام فتنوں کو ختم کر دیا جائے گا، پھر اسلام کا غلبہ ہوگا. تو اس نے یہ ڈاؤٹ کریٹ کیا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے قریب آ سکتے ہیں تو پھر دوسرے نبی کیوں نہیں آ سکتے. میں بھی اسی طرح اللہ کا نبی ہوں، نعوذ باللہ. اس نے نبوت کا دعویٰ کیا. علماء نے اس کا واضح جواب دیا اور فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جو نبوت ملی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ملی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئے تھے اور ان کو جو نبوت دی گئی وہ حضور کی نبوت سے پہلے دی گئی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نبوت بند ہو گئی، ختم ہو چکی ہے، اس سے عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت پر کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا، پھر عیسیٰ علیہ السلام جب بعد میں آئیں گے تو کیا وہ ایک نئے نبی کی حیثیت سے آئیں گے؟ کیا نیا دین اور نئی شریعت لے کر آئیں گے؟ احادیث میں بات بالکل واضح ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے ضرور، وہ اپنے وقت کے نبی ہیں، ان پر ہم ایمان لا چکے ہیں، اس لیے کہ مسلمان تو ہر نبی اور رسول پر ایمان لاتا ہے. لیکن جب بار دوبارہ آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام تو وہ ایک نئے نبی کی حیثیت سے نہیں آئیں گے، بلکہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی حیثیت سے آئیں گے. یہاں تک کہ وہ واقعہ بھی ہم کو یاد کرنا چاہیے کہ جب ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیوار سے ٹیکا لگائے آرام فرما رہے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کے نسخے میں سے کچھ پڑھنے لگے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگے کہ اے اللہ کے رسول، یہ بھی اللہ کی کتاب ہے، اس میں سے بھی کچھ اچھی باتیں، نصیحت کی باتیں ہم حاصل کر سکتے ہیں؟ اس طرح سے وہ پڑھنے لگے. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ الفاظ سنے تو آپ کا چہرہ متغیر ہو گیا، غصے کے آثار گمایا ہوئے، ٹیکے کو چھوڑا، اٹھ کے بیٹھ گئے اور غصے سے حضرت عمر سے فرمانے لگے کہ اے عمر، خدا کی قسم جس کے قبضے میں محبت کی جان ہے، اگر آج موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تو دور کی بات ہے، اگر خود موسیٰ علیہ السلام بھی آج اگر دوبارہ دنیا میں آ جائے تو میری اتباع اور میری شریعت کو میری شریعت کی اتباع کیے بغیر موسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی چارہ نہیں. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تورات کا نسخہ پڑھنے سے منع فرمایا. تو ایسی بہت سی روایتیں اس بات کو ثابت کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آخری نبوت. اور خود موسیٰ علیہ السلام نے جب امت محمدیہ کے فضائل سنے تو اپنی تمنا کا اظہار کیا کہ اے کاش میں بھی اس نبی کا ایک امتی ہوتا جس کے اتنی فضائل آئے، جس کے بارے میں قرآن مجید تو کہتا ہے کہ کنتم خیر امتی، یہ بہترین امت. مجھے نبوت نہیں دی جاتی لیکن مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ادنا امتی بنا دیا جاتا تو کیا ہی اچھا ہوتا. موسیٰ علیہ السلام نے اس بات کی تمنا کا اظہار کیا. تو یہ جو عقیدہ ہے ختم نبوت کا، مسلمانوں کا ایک بنیادی عقیدہ ہے. اسی بنیاد پر تمام امت نے، پوری دنیا کے اندر اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ جو لوگ بھی ختم نبوت کے منکر ہیں وہ کافر. اور جب کوئی کافر قرار دیا جاتا ہے تو کافروں سے نکاح نہیں ہو سکتا، ان سے رشتہ داری قائم نہیں رہ سکتی. وہ اگر کسی عبادت گاہ کو مسجد کا نام دیتے ہیں تو اس کو مسجد تسلیم نہیں کیا جا سکتا. وہ دوسرے مذہب کے ماننے والوں کی، جیسے کوئی مندر ہوتی ہے، گرودوارا ہوتا ہے، چرچ ہوتا ہے، یا کوئی اور عبادت کے طریقے کے لیے کوئی گھر بنایا جاتا ہے، ویسا کوئی عبادت خانہ ہو سکتا ہے، وہ اس کو مسجد کا نام نہیں دیا جاتا. اب ہمارے اس دور میں نہ صرف یہ کہ ملک میں بلکہ ہمارے شہر میں، ہماری بستیوں میں، ہمارے محلوں میں یہ قادیانی لوگ جو ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے منکر ہیں اور ایک نئے نبی کو مانتے ہیں، انہوں نے ہمارے بستیوں میں، سید آباد وغیرہ کے کئی علاقوں میں، فلک نما میں،
مسجدیں بنا دی ہیں اور اس کو مسجد کا نام دے دیا ہے. علماء نے وضاحت کر دی ہے کہ اس کو مسجد کا نام نہ دیا جائے, وہ مسجد نہیں ہے, وہ ان کی عبادت گاہ ہو سکتی ہے, عبادت خانہ ہو سکتا ہے, وہ مسجد نہیں. وہاں کوئی مسلمان نماز نہیں پڑھ سکتا, اگر وہ وہاں جا کر نماز پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی, انجانے میں پڑھے گا تو اس کو نماز لوٹانی پڑے گی, اور جان بوجھ کر جائے گا پڑھے گا تو پھر وہ دین اسلام سے خارج ہو جائے گا, وہ کافر ہوگا. اور کافر جب آدمی ایمان لانے کے بعد کافر ہو جاتا ہے تو اس کو کافر ہی نہیں بلکہ اس کو مرتد کہتے ہیں, اور اسلام میں مرتد کی سزا قتل ہے, اس کے سوا کوئی دوسری سزا نہیں ہے. اس کے جو ایمان لانے کے بعد ایمان سے پھر جائے وہ قابل قتل ہے, اس کا سر قلم کر دیا جائے گا اگر اسلامی حکومت ہوگی. چونکہ اسلامی حکومت نہیں ہے اس لیے اس سے اسلامی حکومت اور اسلامی رشتہ برخاست کر دیا جائے گا. گاؤں میں دیہاتوں میں یہ قادیانی لوگ کرسچن مشنری کے بنیادوں پر کام کر رہے ہیں, بھولے بھالے غیر پڑھے لکھے مسلمانوں کو جا کر غلط طریقے سے دین اسلام کے بارے میں باتیں بتاتے ہیں, اپنا گرویدہ کر لیتے ہیں, ان کو پینشن دیتے ہیں, مشینیں دیتے ہیں, اور اگر کوئی کھیتی باڑی سے وابستہ ہے تو ان کو گائے بیل بھینس دیتے ہیں, ان کو بور کرا دیتے ہیں, پانی کا انتظام کر دیتے ہیں, کھیتی باڑی کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ ساری سہولتیں ان کو فراہم کرتے ہیں, اور وہاں پر مسجد کے نام سے عبادت خانہ بنا کر لوگوں کو جمع کرتے ہیں اور قادیانیت کی تبلیغ کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ گاؤں میں بے شمار مسلمان ان کے دام فریب میں پھنستے چلے جا رہے ہیں. اللہ جزائے خیر دے ہمارے علماء کرام کو کہ انہوں نے اس مسئلے کا نوٹ لیا اور زبردست مہم چلائی اس فتنے کے خلاف, اور سارے عالم کے اندر اس فتنے کو کافر قرار دیا گیا. پھر ہمارے شہر اور ہماری بستیوں کے اندر بھی ایک تنظیم قائم کی گئی جس کے اندر سارے مکتب فکر کے علماء کو جوڑا گیا, بلا لحاظ مسلک, بلا لحاظ مکتب, بلا لحاظ جماعت, ہر جماعت اس سے متفق ہے, چاہے وہ شیعہ ہو, سنی ہو, جماعت اسلامی ہو, تبلیغی جماعت ہو, فاتحہ والے ہو, بن فاتحہ والے ہو, سب کا یہ عقیدہ ہے کہ ختم نبوت ایک مشترکہ مسئلہ ہے, اس میں کوئی اختلاف ہو, اور تمام مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آخری نبوت ہے, اور جو کوئی اس نبوت کے بعد اور کوئی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ کافر ہے, مرتد ہے اور دجال ہے, اور وہ قابل قتل ہے. اس لیے ان لوگوں سے بہت زیادہ ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اور اسی کا نتیجہ ہوا کہ گزشتہ ہفتے ہمارے وقف بورڈ آندھرا پردیش نے ایک تاریخ خاص فیصلہ کیا اور ان کی تمام عبادت گاہوں کو وقف ریکارڈ سے خارج کر دیا گیا. یہ متفقہ فیصلہ ہے اور یہ قابل قدر ہے, اس میں کسی کو کوئی اختلاف ہی نہیں ہوا. اور آپ جانتے ہیں کہ وقف بورڈ کے اندر تمام مکتب فکر کے علماء شامل ہیں, ہر گروپ کو اس کے اندر جوڑا گیا ہے, چھوٹے موٹے اختلافات کو نظر انداز کرتے ہوئے اس مسئلے کو متفقہ طور پر لیا گیا اور اس سلسلے میں فیصلے کیے گئے. مسلمانوں میں بہت سے مسلمان شہر میں بھی پڑھے لکھے لوگ بھی ابھی بھی اس فتنے سے واقف نہیں ہے پوری طرح, اور اس کی حساسیت کو جانتے نہیں, اس کو زیادہ امپورٹنس دینے کے لیے تیار نہیں, اہمیت دینے کے لیے تیار. ارے ہے بھائی وہ بھی ایک لوگ ہیں مسلمانی شہر, ہمارے سے زیادہ پردہ کرتے, ہمارے سے زیادہ قرآن پڑھتے, ہمارے سے زیادہ مذہب پہ چلتے ہوئے نظر آتے, ایسا دکھتا ہے. لیکن اسلام کی بنیاد عقیدے کے اوپر ہے, اور جہاں عقیدے میں بگاڑ ہے آدمی اعمال چاہے کتنے ہی اچھے کیوں نہ کر لے اس کا کوئی عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں. اس لیے بار بار اس طرف توجہ دلائی جانے کی ضرورت ہے کہ ختم نبوت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خاص وقت ہے. جس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قرآن مجید نے کئی الفاظ استعمال کیے ہیں, کئی اوصاف استعمال کیے ہیں, اور کئی ناموں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کیا ہے, اسی میں بہت واضح وقت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آفاقی ہے, آخری ہے اور قیامت تک چلنے والی نبوت ہے. اگر کوئی شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے اوپر کسی قسم کا حملہ کرتا ہے تو حضور کی شان میں بڑی زبردست گستاخی ہے اور اس گستاخی کو برداشت نہیں کیا جا سکتا, اس کے خلاف ہر طرح کی مہم چلائی جائے گی, اور اگر ضرورت پڑے تو جہاد بھی کیا جائے گا. صحابہ کرام نے اس قسم کے تمام خطوں کے خلاف جہاد کیا,
اور یہ فتنے کے ذمہ داروں کو قتل کیا گیا. مسلمانوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ اس فتنے کے خلاف کمر بستہ ہو جائیں، متحد ہو جائیں اور اس کا منہ توڑ جواب دیں. اور اسی کا ایک نتیجہ یہ ہوا کہ وقف بورڈ نے اس فتنے کو اپنے وقت کے ریکارڈ سے خارج کر کے پھینک دیا اور وہ انڈومنٹ کے حوالے کر دیے گئے. ان کی ساری عبادت خانے اور عبادت گاہوں کو انڈومنٹ کے اندر رجسٹر کر لینے کا انہوں نے فیصلہ کر دیا. اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے، وہ جو چاہے کرے، کیونکہ یہ اسلامی حکومت نہیں. جس طرح سے ایک ہندو کافر ہوتا ہے، جس طرح سے ایک سکھ کافر ہوتا ہے، جس طرح سے کرسچن بھی کافر ہوتا ہے، جس طرح سے بدھسٹ کافر ہوتا ہے، ایسے ہی قادیانی بھی کافر. ان کا ذبیحہ حلال نہیں، ان کی عورتیں حلال نہیں، ان سے نکاح کا رشتہ قائم نہیں کیا جا سکتا. اگر کوئی شخص خدا نخواستہ قادیانیت کو اختیار کر کے مرتد ہو رہا ہے تو اس کا نکاح بھی ٹوٹ جائے گا، اس کی بیوی اس کے نکاح میں نہیں رہتی. کوئی عورت اگر اس طرف جا رہی ہے تو اس عورت کا نکاح ٹوٹ جائے گا. اور اگر لوگ انجانے میں ایسے باطل فرقوں سے رشتے قائم کر لیتے ہیں تو ان کے رشتے باطل ہیں، ان کا نکاح منعقد نہیں ہوتا. اس لیے کہ اسلام میں نکاح کے منعقد ہونے کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ مرد اور عورت دونوں مومن ہوں. ایک درجے میں کتابیہ سے یا کتابی لوگوں سے نکاح کرنے کی اجازت ہے، اس میں بھی بڑا اختلاف ہے، بڑے شرائط رکھے گئے. وقت نہیں ہے کہ اس کی تفصیلات میں ہم جائیں، لیکن احتیاط کے ساتھ کتابیہ سے نکاح کیا جا سکتا ہے. جو اہل کتاب ہیں، یہود ہیں، نصارا ہیں، جو پچھلی کتابوں پر ایمان لائے ہیں، ان سے نکاح کیا جا سکتا ہے، یہ قرآن کا قانون ہے. لوگوں نے اس سلسلے میں ایک اور شبہ یہ ظاہر کیا کہ جب کتابی لوگوں سے نکاح کیا جا سکتا ہے، اہل کتاب سے نکاح کیا جا سکتا ہے، تو قادیانی بھی تو قرآن کو مانتے ہیں. قرآن کو مانتے کہاں ہیں؟ اصل مسئلہ تو یہ، اگر قرآن کو مانتے ہوتے تو پھر مسئلہ ختم ہو جاتا. انہوں نے قرآن کے خلاف عقیدہ اختیار کیا. قرآن کہتا ہے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ اللہ کے آخری نبی ہیں، قرآن کہتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ آخری نبی نہیں ہے. پھر اس آیت کے نتیجے میں قادیانی نے ایک اور پیترا چلا اور اس نے کہا کہ نہیں، میں نبی تو نہیں ہوں بلکہ بروزی یا ذلی نبی ہوں. یہ ذلی نبی کیا ہے؟ ذلن کہتے ہیں اس کو، شیڈ ہو، گویا کہ میں اس کی ایک کاپی ہوں، جیسے کوئی زیروکس کاپی ہوتی ہے. میں اصل میں محمد نہیں ہوں بلکہ اس کی تعویلات اس نے کی. کہ جس طرح سے ہندوؤں میں ایک عقیدہ ہے کہ ایک آدمی ایک زندگی گزار کے جاتا ہے تو وہ دوسرا جنم لیتا ہے، تو نعوذ باللہ، یہ اس کے اپنے قول کے مطابق جو کتابوں میں لکھا ہے وہ یہ کہ جیسے پہلے نبی آئے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ دوبارہ آئے ہیں اور وہ میں ہوں. نعوذ باللہ، یہ کتنا مجرمانہ اقدام ہے اور یہ کتنی گستاخانہ باتیں ہیں جو اس نے کہی ہیں. ایک طرف تو یہ کہا، دوسری طرف یہ کہا کہ کوئی شخص کسی نبی کی اتباع میں اتنا رچ بس جائے کہ اس کا اٹھنا، بیٹھنا، چلنا، پھرنا، بات چیت کرنا، لین دین، پوری سیرت و کردار اگر وہ نبی کا اپنا لے تو کیا وہ نبی نہیں ہو سکتا؟ نعوذ باللہ. جس طرح سے کوئی آدمی کسی کی پوری کاپی کرتے کرتے اسی کو اختیار کر لیتا ہے تو وہ اس کا دل ہو جاتا ہے، اس کا عکس ہو جاتا ہے، تو میں بھی اسی کا عکس ہوں. نعوذ باللہ، میں نے بھی نبی کا اتباع اختیار کیا کہ میں گویا کہ نبی ہو گیا. اس نے یہ کہا. پھر دوسری طرف اس نے عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا بھی دعویٰ کیا، اور اس کی بہت ساری بکواس. علماء نے بڑی تحقیقات کی ہیں، وقت اجازت نہیں دے کرتا کہ ان کی تفصیلات میں جایا جائے. غرض یہ کہ وہ کسی ایک بات پر قائم نہیں، اور اس کی ہر بات دوسری بات کو خود کاٹتی. کنٹرڈکشن ہے اس کی گفتگو میں، اس کے اسٹیٹمنٹس میں بڑا تضاد ہے، جس کے نتیجے میں صاف طور پر اگر ہم تھوڑی بھی عقل و شعور سے کام لیں تو اس کا انکار کیا جائے گا. اور پھر مفسرین نے یہ بات واضح کر دی ہے، چونکہ قرآن و حدیث نے یہ بات ڈکلیئر کر دی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، اب اس کے بعد کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرے تو بلا دلیل کے جھوٹا، اور کوئی دلیل طلب کرے گا تو دلیل کا طلب کرنے والا بھی قابل قتل ہے. اس لیے کہ اب کوئی دلیل کی ضرورت ہی نہیں، نہ اس سے معجزہ طلب کیا جائے گا، نہ دلیل طلب کی جائے گی، نہ کوئی اس سے بحث و مباحثہ کیا جائے گا، بس اس نے دعویٰ کیا اور وہ قابل قتل ہو گیا.
اس لیے کوئی بحث و مباحثے کی ضرورت ہی نہیں، دلائل کی ضرورت ہی نہیں، بغیر دلیل کے وہ کافر، بغیر دلیل کے وہ کاتب ہے، بغیر دلیل کے وہ دجال ہے، بغیر دلیل کے وہ بہت بڑا فتنہ ہے، اس فتنے کو ختم کرنا بہت ضروری ہے۔ اجمین کرام، یہ بھی آن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آپ کی عظمت کا اعتقاد ہے، آپ سے محبت کا اعتقاد ہے کہ عقیدہ ختم نبوت کی حفاظت کی جائے۔ اس لیے آج جبکہ ربیع الاول کے تمام دنوں میں اسی کا سلسلہ چلتا رہا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان، آپ کی عظمت اور آپ کا مرتبہ اور مقام لوگوں کے دلوں میں اجاگر کرنے کی کوشش کی جائے، اسی سلسلے کی یہ کڑی ہے کہ ختم نبوت بھی جس طرح آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، سراج منیرہ ہے، بشیر و نذیرہ ہے، کاف فتل للناس ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے مختلف اوقات سے نوازا ہے، اسی طرح سے آپ کا یہ خاص وقت ہے اور اہم ترین وقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قیامت تک کے لیے نبی قرار دیا، اور آپ کی قیامت تک کے نبوت کا نتیجہ یہ ہے کہ تمام انبیاء کی جتنی امتیں ہوں گی ان میں سب سے زیادہ تعداد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی ہوگی، اور آپ کی نبوت و رسالت تمام عالمین کے لیے، کسی خاص خطے کے لیے نہیں، کسی خاص پیریڈ کے لیے نہیں، پچھلے تمام انبیاء کو نبوت و رسالت ایک خاص پیریڈ کے لیے دی گئی، ایک خاص قوم کی طرف نبی بنا کر نبوت کیا گیا تھا، ایک خاص وقت تک کے لیے ان کو نبوت دی گئی تھی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت انلیمیٹڈ ہے، آپ کی نبوت کا پیریڈ قیامت تک کے ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبوت دی گئی اس میں تمام انسانوں کو شامل کیا گیا، تمام عالم کو شامل کیا گیا، بغیر کسی جغرافیکل لمٹ کے تمام عالمین کے لیے آپ کو رحمت بنایا گیا، تمام عالمین کے لیے آپ کو نبی بنایا گیا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ اور مقام ختم نبوت کی وجہ سے بھی بہت زیادہ اونچا، واضح اور ممتاز ہو جاتا ہے۔ تو ختم نبوت کے سلسلے میں ان چیزوں کو ذہن میں رکھیے، اور اپنے علاقوں میں، اپنے محلوں میں، جہاں کہیں بھی خادیاں نہیں رہے، ہمارے محلوں میں، بانو نگر میں، بناکے میں، تلاب پٹے میں ہیں، پلک نما میں ہیں، سید آباد میں ہیں، اور سید آباد میں تو مسجد حمد کے نام سے انہوں نے ایک بڑی عمارت تعمیر کی ہے، اور اس میں نمازیں وغیرہ بھی ہوتی ہیں، کئی لوگ ہیں جو انجانے میں اس پر مسجد کا نام دے کر وہاں جا کے نمازیں پڑھنے لگ جاتے ہیں۔ بار بار اس طرف لوگوں کو توجہ دلائی جا رہی ہے کہ وہ مسجد نہیں ہے، وہ قادیانوں کا عبادت خانہ، وہاں پر آپ کی نماز نہیں ہو سکتی، عید کے موقع پر وہاں جا کے نماز نہ پڑھیں، جمعہ میں وہاں جا کر نماز نہ پڑھیں، اور عام نمازوں میں بھی وہاں جا کر نماز نہ پڑھیں۔ کئی لوگ ہیں جو واقف ہی نہیں۔ اور ایک آخری بات آپ سے عرض کرنا ہے کہ جمعوں میں اور اجتماعات میں ہم شرکت کریں تو یہ ساری چیزیں معلوم ہوتی ہیں۔ اب دیکھیے، جمعہ کا موقع ہے، اہم باتیں بتائی جاتی ہیں، ایک آدھا گھنٹہ پہلے ہم آنے کے لیے تیار ہیں، آدھے سے زیادہ لوگ ہیں جو بالکل آخری وقت میں آتے ہیں، ایک تو اہم باتیں وہ سنتے نہیں ہیں یا سننا چاہتے نہیں، کئی لوگ ہیں جو عادت بنائے ہوئے کہ نماز کے شروع ہونے کے وقت مسجدوں میں آتے ہیں۔ اکثر مسجدوں میں دیکھیے، آپ شہر کی کسی مسجد میں چلے جائیے، جب جمعہ کے دن کوئی تقریر، کوئی خطاب ہوتا ہے تو ایک دو صف میں لوگ رہتے ہیں، باقی ساری مسجد خالی رہتی ہے۔ یہ ہماری سستی ہے، کاہلی ہے، دین سے بیزاری ہے، یا دین کی اہمیت ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، نہیں کے برابر ہے۔ چند رسومات ہیں جو ادا کر لیتے ہیں، جمعہ کو نماز پڑھ لی ہے، رمضان میں روزے رکھ لیے، تراویح تھوڑی پڑھ لی ہے، عیدوں میں عید کر لی ہے، یا آپ بہت زور شور آیا تو میلاد میں میلاد منا لیے، بس اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ دین مکمل دین ہے، اور یہ دین صبح سے شام تک 24 گھنٹے کی ہر حرکت کے اوپر حاضر ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کو سمجھنے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبہ مقام کو سمجھنے، آپ کی نبوت اور آپ کی ختم نبوت پر مکمل ایمان رکھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ پھر جو اعلانات سماعت فرمائیے، اتوار کے دن پرسوں شام میں عشاء کے بعد مسجد آزاد کے سامنے، رحیم پلازا کے سامنے جلسے کی رسم نبی منعقد ہوگا، اور اس جلسے میں جماعت اسلامی کے بڑے حضرات خطاب کریں گے، جس میں مولانا بدیع الدین نقشبندی صاحب، ڈاکٹر سہیل احمد ندوی صاحب اور عبد الحفیظ اسلامی صاحب کے خطاب ہوں گے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کریں، اور ایک دعا کی اپیل کی گئی ہے، کسی محترمہ نے دعا کی